السلام علیکم ابو جی. وعلیکم السلام جی. کیویں ابو جی؟ نیو سیب 5500. ہاں یار نواں سر تیار کر رہے. کنے ابو؟ ماں تھوڑے جے لاس ہے یار. تقریبا 20 تلاس ہے. 20. کنے یونٹ ابو جی؟ یہ تے دل کرے یار. تقریبا موڑ وی چلا لے سن لکھ رکھے 12 یونٹ. 12 کٹیاں سنگل بینڈی تے ایک بینڈ اچھا این چا مین ویکھی نہیں جڑی والی میں ویکھی ہے کون ویکھی جاوا ویکھی باتا کہ ایویں کردا پیا 12 یونٹ ٹھیک ہے ایک بینڈ ہاں جی ابو جی آ مین پی این دے نام 12 یونٹ این دے تے صحیح ہو گیا میں تو 12 یونٹ چلا ہوئی نہیں تن چلا تے دکھا سا ویڈیو بنا ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا بڑا ہی کوئی اب جڑی گل کرنی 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 اپ کو سپلائی ہے اپ کو ڈر دے پے کسے سپلائی ہے سپلائی لا سن اچھا سپلائی لا سن انشاءاللہ بولندا سو جی یونٹ 12 ایک بیٹری صحیح انشاءاللہ اور بہت تیار ہو جیسے پرسوں تک تیار ہو جیسے پرسوں تک پرسوں تک میں کوئی یا ٹرائل مل گیا تو کچھ نہیں ملے صحیح کیوں وہ عمران کا ٹکی گیا نا صحیح وہ دکانیں بند سامان نہیں آ رہی ہے ان عمران کا چھٹ گیا صحیح اللہ کہہ رہے تھے سامان آ گئے سے فون کر دیا آ گیا فون ٹرائل سے لیا سے صحیح کچھ نہیں ملا گیا اور دا مل گیا صحیح 1 2 3 4 5 6 7 8 9 آدھا صحیح ہو گیا دا مل گئے دا اور لیا تو فٹ کر دوں گا ٹھیک ہو گیا صحیح ہو گیا چیک کر کے بس اب پھر چلا کے ویڈیو بنا کے رکھ دینا ٹھیک ہو گیا سردیاں چ انشاء اللہ تعالیٰ ٹھیک ہو گیا آپس میں لاہور جا رہے ہیں صحیح سردی چ انشاء اللہ آپ کو چلا رہا ہوں ٹھیک ہے بس چیک کر کے رکھ دینا ٹھیک ہوگی مہربانی چلو شکریہ.